يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في الأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا صلاه وسلام يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله نعت مرجوك سيدي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی محفل حضور والی بغداد شہنشاہ بغداد میر حری الدین سردار کی بارگاہ میں حاضری ہے محبت کے ساتھ الفت کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ میرے مولا مولا میرے مولا میرے سامان طہارت دے دے کہ تیرے محبوب محمد دی ثنا کرنی ہے تیرے محبوب محمد دی ثنا کرنی ہے اور میری آواز میں اثر کر دے کہ تیرے محبوب محمد دی ثنا کرنی ہے صلی اللہ علیہ وسلم ان کا منگتا ہوں ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے
دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے میرے آقا میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے میرے آقا میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے تو نادان تھا دانش سب کیا کیا نہ کیا ارے میں تو نادان تھا دانش سب کیا کیا نہ کیا لاج رکھ لی میرے لجپال نے رسوا نہ کیا میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا بولو بولو ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے میرے گھر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی میرے گھر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی میرے جرموں کا تماشا نہیں دیتے میرے جرموں کا تماشا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں میں کون کمینے نو جان کا منگتا جو منگتا نہیں ہونے دیتے میرے آقا میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا اپنے منتوں کی فہرست میں وہ رکھتے ہیں صدا اپنے منتوں کی فہرست میں وہ رکھتے ہیں صدا مجھ کو موتا جر کسی کا موتا جس کسی کا نہیں ہونے دیتے کیونکہ رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں دل کی حسرت نکال دیتے ہیں وہ دل کی حسرت نکال دیتے ہیں میں کسی غیر سے کیوں مانگوں مجھ کو زہرا کے لال دے موتا جس کسی کا نہیں ہو
मुझको मौता क्योंकि ये दर वो पाक दर है, ये दर वो पाक दर है जहां मलकों का छुपता सर है, अली का घर है मुझको मोहताज किसी का नहीं, होने देते उनका मंगता, उनका मंगता वो जो मंगता नहीं होने देते। और हुजूर नात पढ़ता तो सांसों से महकाती है, मैं नात पढ़ता तो सांसों से महकाती है। जो है आपकी अलामत साहब मेरे लहजे को आप भी पढ़े तो आपके साथ भी ऐसा हो जाएगा कि मेरे लहजे को मैला नहीं होने देते, मेरे लहजे को मैला नहीं होने देते क्योंकि ना अमल में चंगे में ना अमल में चंगे मेरे ना कोई गुण मेरे पल्ले, ना अमल में चंगे मेरे ना कोई गुण मेरे पल्ले, ना तेरा ना तेरा ना तेरा जग लिया मेरी हो गई बल्ले बल्ले, मेरे लहजे को वो मैला नहीं होने देते, मेरे लहजे को लहजे को मेरे लहजे को वो मैला नहीं होने दे, उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। और जबकि अभी तक मजीद शरीफ की हाजिरी नहीं हुई तवज्जो कीजिएगा कि मेरे हालात ही आका मेरे दुश्मन मुझको दीदार मुझको दीदार मदीना नहीं होने देते, मुझको दीदार मदीना नहीं होने देते, उनका मंगता उनका मंगता हूँ वो मंगता नहीं होने देते। शाकर साहब ने मतलब बहुत खूबसूरत लिखा है, हुजूर चाहते हैं तो बदला लिख सकता है वरना कलम ही नहीं उठा सकता, वो जो चाहे तो हुक्म करते हैं तो मिलते हैं मतले शाकिर, हुक्म करते हैं तो मिलते हैं मतले शाकिर, तवज्जो वो ना चाहे वो ना चाहे तो वो मतला
तो वो मतला नहीं होने देते, उनका मंगता उनका मंगता हो मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े आप भी तो सरकार के टुकड़े खाते तो फिर थोड़ी सी आवाज बोले ना अपनी के मेरी झोली रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, अजल से था रगा ये गदा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के झोली में रहते हैं सदा टुकड़े, क्योंकि शाहू से मिला है न तबंगर से मिला है, अल्लाह का इरफान तेरे घर से मिला है, या रसूल अल्लाह सोनिया अरबिया ताजदारा मदीने वाले शाहू से मिला है न तबंगर से मिला है, अल्लाह का इरफान तेरे घर से मिला है, और तुमको मिला है से मिला है, और उनको मिला है तो मुकद्दर से मिला है, मुझको तो मुकद्दर भी तेरे घर से मिला है, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में सदा टुकड़े मोहम्मद के, हाँ इन्हें खा कर अबू बकर उमर उस्मान बनते हैं, इन्हें खा कर अबू बकर उमर उस्मान बनते हैं, के रुतबे में कुछ टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के मेरी झोली में रहते सदा टुकड़े मोहम्मद के, पड़ी है क्या मुझे शाहों के दर से जा के मांगू मैं, हाँ पड़ी है क्या मुझे शाहों के दर से जा के मांगू मैं, खिलाता है मुझे तेरा खुदा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के खिलाता है मुझे मेरा खुदा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के, क्योंकि जमाल मुस्तफा का नूर है दिल के नगीने में, लोग कहते हैं नबी डूब गई, मैं कहता हूँ जिसने हुजूर का कलमा पढ़ा उसके दिल में मुस्तफा का नूर आ जाता है, कि जमाल मुस्तफा का नूर है दिल के नगीने समंदर में सफीना है, समंदर है सफीने में, और मुकद्दर का तो सबको देता है खुदा, लेकिन मुकद्दर का लिखा तो सबको देता है खुदा, लेकिन जो किस्मत में ना लिखा हो वो मिलता है मदीने, जो किस्मत मेरा लिखा हो वो मिलता है मदीने में, मेरी झोली रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं
صدا ٹکڑے محمد کے ازل سے تھا روا یہ گدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے اور بہت خوبصورت چہرہ توجہ میرے مولا علی میرے مولا علی فاطمہ حسنین کے صدقے میرے مولا علی فاطمہ حسنین کے صدقے میرے مولا علی فاطمہ حسنین کے صدقے میری نسلوں کو بھی کرنا ٹکڑے محمد میری نسلوں کو بھی کرنا محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سدا ٹکڑے محمد کے اور قبلہ شاہی نے حضور کی حدیث کا ترجمہ کیا ہے آلہ مدینہ قلیل میں و علی بابوہا اے شہر ال خود آتا علی اس کا ہے دروازہ اے شہر علم خود آتا علی اس کا ہے دروازہ اے شہر علم خود آتا علی اس کا تھوڑی محبت سے تھوڑی آواز نکالیے نا میری چھوڑی حضور پیر بھی نے فرمایا مقرر مقرر کا مطلب ہوتا ہے دوبارہ پڑھو سے شہر خود آتا علی اس کا کہ جنہ مرضی ہم شکل ہو بچہ بلی دا شیر نہیں ہو جنہ مرضی ہم شکل ہو بچہ بلی دا شیر نہیں ہو سکتا کسے مرد کلندر دی نظر باجو نفس کدی بھی زیر نہیں ہو سکتا کسے مرد کلندر دی نظر باجو نفس کدی بھی زیر نہیں ہو سکتا جڑا کھیڈ دا رہیا گود وچ حضور میرے علی چیا تنیر نہیں ہو سکتا منکر علی دا چائے وچ جنت منکر علی دا منکر علی دا منکر علی دا چائے وچ جنت تو پایدا نہیں ہو سکتا شہر علم خود آقا علی اس کا ہے دروازہ شہر علم خود آقا علی اس کا ہے دروازہ کہیے نا سبحان اللہ سبحان اللہ محفل کی جان بھی ہوتے ہیں آپ جا کے سنیں ہم تو دو ہی ہوں ایک ہی سارے چل جائیں اگر کی بیٹھے ہیں میں پھر بھی سناؤں گا مدد آپ جتنے بیٹھے ہیں الرٹ ہو کے بیٹھے محفل کی سنی ہے آپ ہی کوئی نہیں آ سکتا ہے جتنے آئے ان کے بلائے ہوئے شہر خود آتا علی اس کا ہے دروازہ شہر علم خود آتا علی اس کا محمد کے تو دروازے سے آ
मोहम्मद के मेरी झोली में रहते सदा टुकड़े मोहम्मद के मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। कलावती जी की नजर करता हूँ जहरा के लाडलों का जहरा के लाड। ये उनका जिक्र है कि अगर नमाज में भी मुस्तफा के कंधे पे आ जाए तो फिर सजदे लंबे हो जाते हैं। ये उनका जिक्र है कि जुमे के खुतबे में जो स्टाफ लगता है मेरे मुस्तफा खुतबा दे रहे हैं तो हसनैन सामने आ गए बच्चे ये देखा के पड़े सरकार ने खुतबे को छोड़ा हसन को इधर उठाया हसन को इधर उठाया आके मिंबर पे बैठ गए खुतबा हो रहा है हसन हुसैन का हमें एहसानमंद होना चाहिए और कहते सुन्नत अदा कर रहे हैं सरकार ये सुन्नत किन की वजह से बनी वो हसनैन करी रहे हैं सारे मौलवियों को हसनैन करने के लिए कत्ता विदार होना चाहिए ज्यादा जिक्र करना चाहिए जिनकी सबके में खुतबे में भी हमें सांस मिली है तो उनका जिक्र हो रहा था वजह से सुनने के लिए चला आपका मजा आएगा शाह जी बाबा आप और रवि जी को तो हमें तो मजा आता है ना हमारा बाप आता है और अपने माँ बाप का जिक्र करते हुए बच्चे को मजा ना आए कोई अहमदकारी होगी असली सैयद नहीं जहरा के लाडलों का जहरा के लाडलों का है बड़ा सही घराना जहरा के लाडलों का अब के ना जहरा के लाडलों का जहरा के लाडलों का है बड़ा सही घराना लचपा लगिन के बाबा लचपा लगिन के बाबा लचपाल इनके नाना जहरा के लाडलों जहरा के लाडलों का जहरा के लाडलों का है बड़ा सगी घराना लजपा लगिन के बाबा लजपा के बाबा लजपाल इनके नाना जहरा के लाडलों का बिगड़ी हुई कदा की किस्मत को ये सवारे बिगड़ी हुई कदा की किस्मत को ये सवारे मांगे जो कोई रोटी ऊँटों की दे कदारे मांगे जो कोई रोटी ऊँटों की दे कदारे मांगे जो कोई रोटी ऊँटों की दे कदारे ऐसा जगाम है बस ऐसा जगाम है बस एक आस्ताना जहरा के लाडलों का जहरा के लाडलों का जहरा फिर जी कहते दोबारा पढ़ो बिगड़ी हुई कदा की किस्मत को ये सवारे मांगे जो कोई रोटी ऊँटों की दे कदारे मांगे जो कोई रोटी ऊँटों की दे कदारे ऐसा जहां में है बस बोलो सुभान अल्लाह ऐसा जहां में है बस एक ही घराना जहरा के ला
دلوں کا زہرا لجپا لیکن کے بابا لجپا لیکن کے بابا لجپا لیکن کے نانا زہرا سردار قدسیوں کے سردار قدسیوں کے بن کر فقیر آئے اس دروازے پہ سردار قدسیوں کے بن کر فقیر آئے سائل جو در پہ آئے خالی یہ نال اٹھائے سائل جو در پہ آئے خالی یہ نال اٹھائے اور حضور آتا ہے قاتلوں کو انہیں پلانا آتا ہے قاتلوں کو شربت انہیں پلانا زہرا کے لاڈلوں کا بڑا سگی گھرانا لجپا لگن کے بابا لجپال ان کے نانا زہرا کے لاڈلوں اس پوری پورے کلام کی جان جو شعر ہے اس میں آپ سے میں دادا سن کروں گا جا کے دادا نے ہے رتبے میں بشر کوئی ان سے نہ بڑھ سکے ان سے نہ بڑھ سکے گا ارے جیسا بڑا انہوں نے کوئی نہ بڑھ سکے گا رتبے میں بشر کوئی ان سے نہ بڑھ سکے گا رتبے میں بشر کوئی ان سے نہ بڑھ سکے گا جیسا بڑا انہوں نے کوئی نہ بڑھ سکے گا جیسا بڑا انہوں نے جیسا بڑا انہوں نے کوئی نہ بڑھ سکے گا قرآن ان کو آتا قرآن ان کو آتا سے بھی سنانا قرآن ان کو آتا بول قرآن ان کو آتا ہے سے بھی سنانا زہرا کے لاڈلوں کا زہرا کے لاڈلوں کا کرانا زہرا کے لاڈلوں کا مت شاکر سا سا شاکر میرا تار ادنا گدائے زہرا ایسے تارے ہونا چاہیے گردن میں سریا نہیں ہونا چاہیے کہ اپنا تارا ہمارا کیا تارا ہے ہم کون ہیں ہمارا اپنا کوئی تارا نہیں ہماری اپنی کوئی پہچان ہماری کوئی پی آر نہیں یہ نظر کس کی ہے اتنے دور سے بابا جی آپ کی شیفر مار رہے ہیں پیٹ کے پیچھے کون ہے کنڈے پیچھے کون ہے شاکر میرا تار اتنا گدائے زہرا ارے دامن میں جو بھی کچھ ہے دم پا کے پائے زہرا دامن میں جو بھی کچھ ہے دم پا کے پائے زہرا سمجھے نہ کوئی میری سمجھے نہ کوئی میری باتوں کو شاعرانہ زہرا لاڈلوں کا زہرا کے لاڈلوں کا بولو زہرا
دلوں کا ہے بڑا سخی گلا زہرا زہرا کے لاڈلوں کا بولو زہرا جھگڑا سکی کرانا زہرا کے لاڈلوں کا زہرا سخی گرانا لچوا لن کے بابا بولو بولو لچوا لن کے بابا لچوا لن کے بابا لچوا لن کے نانا زہرا کے لاڈلوں کا زہرا کے لاڈلوں کا آنگن میں ان کے برسے رحمت خدا کی رمجم آنگن میں ان کے برسے کیسے لکھوں میں دربل پانی کو یہ قدموں پہ چن کے قربان قدموں پہ چن کے قربان کوثر کا ہے خزانہ قدموں پہ چن کے قربان پہ چن کے قربان کوثر کا ہے خزانہ زہرا کے لاڈلوں کا بولو زہرا ہے بڑا سخی گرانا زہرا اے پاپا پٹیال بڑے پڑوا شری زہرا کے لاڈلوں کا زہرا کے لاڈلوں کا ہے بڑا سخی گرانا لچوا ان کے بابا لچوا ان کے بابا لچوا ان کے نانا زہرا کے لاڈلوں کا سید نصیر گیر شاہ صاحب جی فرماتے ہیں اہل بیت چلنا چاہیے تو میں کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے جب ہم پڑھنے لگتا ہے میں فقیروں کا بیٹا ہوں فقیر تو اس جگہ پہ تو نہیں پہنچ سکتا لیکن الحمدللہ ان کے پیچھے پیچھے ہم تو پڑھنے بیٹھتے پڑھتے رہتے ہیں بزرگ ساتھ بیٹھے ان کی رضا ان کی طبیعت کو دیکھنا پڑتا ہے اب طبیعت میرے ساتھ مل گئی تو ایک دو تین کلام پڑھتے ہیں دو کلام پڑھ کر دنیا سب کی طرف آتے ہیں جو رب دعا
لگانا ہے جو رب دو عالم کا محبوب لگانا ہے بس آؤ بس آؤ در زہرا پہ پیدا ہوئے دامن ارے آؤ در زہرا پہ پیدا ہوئے دامن آؤ در زہرا نسل کریم کی لج پال گرا ہے نسل کریم کی لج پال ہے لج پال گرانا ہے کہ دو جہان انہاں نوں سلام کر دے تیرے در دے جڑے موری تیرے درد ٹکڑے کھان والے کوئی بہتے کوئی بایزید بن گئے تیرے درد ٹکڑے کھان والے جو پیار کرتا ہے اسے ملتا کیا ہے اور جو بگڑتا ہے منافق کرتا ہے گھوٹے کے ٹیوٹ پگڑنا دے پچھو پڑی جو ہے شارے آگے نشانے ہیں تو جہان اور مانو سلام کر دے رسول اللہ سونیا تو جہان اور مانو سلام کر دے تیرے درد جڑے مرید بڑ گئے تیرے درد ٹکڑے ہمسا تیرے درد ٹکڑے کھان والے کوئی باہو تے کوئی بایدید بڑ گئے توجہ اور جنہ تیرے حسین نہ نظر پایا جنہ تیرے جنہ تیرے حسین نہ نظر پایا او جہنمی مری یزید مر گئے جتنا حسین دے نال نال پیار کیتا کوئی داتا بن گئے کوئی فرید بن گئے جنہ حسین دے نال نال پیار پایا بولو نا جنہ حسین دے نال نال پیار سامی خیال کرے اگر ان چیزی کچھ بھی نہ بولی دے اے نکڑا جا مولوی دو کتاباں پڑھ گئے جو ہی اسد حسین نہ کرو یا علی کلام نہ شیا ہو گیا کیوں نہ بولے تو کی پتہ کوئی جنہ دین بچا کے پسا سب قربان کر کے دیا ہے جی ان کا نام لینے سے بندہ شیا ہو جاتا ہے پھر چھوڑ دو دین ان کا ہے نماز انہوں نے بچا کے دی ہے قرآن میزے پہ پڑھ کے انہوں نے تجھے بچا کے دیا ہے جگہ اور ڈھونڈو آپ بھی بولا کرو خالی ساڑھے پڑھا ہوں تک سمجھ شاور کیا کر سکتے ایک بار پھر بولو ہم تو کہاں پڑھیں گے پڑھیں گے انشاءاللہ دوبارہ پڑھتا ہوں ہم تو کریں گے دفعہ اگر ہمارے باپ کا کوئی نام لے گا برے طریقے سے تو ہم تو ڈٹ کے کھڑے ہوں گے تو جن نام بولے تو پھر علی کا تو پتر ہی کوئی نہیں پھر فاطمی سید نہیں ہے نا اگر نہ بولے تو خیال کرنا سلام کر دیا کون سبحان تو جہان انہاں سلام کر دے تیرے در تے جڑے مرید بن گئے تیرے درد ٹکڑے کھان والے کوئی بابو تے کوئی با یزید بن گئے تھوڑا بابا یہی سکھانا سی بابا کوئی بابو تے کوئی با یزید بن گئے اور جنہ تیرے حسین نال جنہ تیرے حسین نال غیر پایا او جہنمی کوئی فرید بن گئے کیونکہ لج پال کرانا ہے نسل کریم کی لج پال کرانا ہے کیونکہ اس میں حسنین والا
فاطمہ ہاں اس میں حسنین ہے فاطمہ ہے فاطمہ ہے اس میں حسنین ہے فاطمہ ہے اس گھرانے میں مشکل کشا ہے لجپال گھرانہ ہے آپ کے یہ نہ ہے نسل کریم کی لجپال گھرانہ اور شعر سنیے کل پھول سے ہمیں جس نے خود بار لگا مشرے کا سہارا کا ہو بابا ہے حسنین کا نام ہے سارے بولو سہارا کا ہو بابا ہے حسنین کا نام ہے سہارا کا ہو بابا ہے حسنین سہارا کا بابا ہے پاپا ہے پاپا ہے پاپا ہے سہارا کا بابا ہے حسنین ہے میری نہیں ان پر کرم اس کو رکھیے نا سرے ماش اتنی سونی عرضی اپنی آقا وقت میں مجدد نہ پوترا بابو جی نہ ہم شکل ہوئے سید ابن سید آل نبی اولاد علی دیکھو عرضی اچھا مسیتی میں صدر چڑھا پڑی گیا تو سیدھا نہیں ہونا تھکت پاکستان کے کیا بات ہے شاہ جی حضور توجہ پیر جی آپ لیتے ہیں کہ محروم کرم اس کو رکھیے نا سر معاشر محروم کرم اس کو محروم کرم اس کو میرا روپ بھی نہیں میرا رنگ بھی نہیں مینو یار منا رنگ بھی نہیں کرم اس کو رکھیے نا سر معاشر محروم کرم اس کو رکھیے نا سر معاشر جیسا ہے نصیرا جیسا ہے نصیرا کے
علی کا ہے سارا. یہاں حضور نے فیصلہ فرما دیا ہے علی تو مومن اور منافق میں فرق ہے, تیرا نام لیا جائے جو چہرہ پوچھ گیا پکا منافق پکا منافق. علی جس نے تجھ سے بغض رکھا, جس نے میں محمد سے بغض رکھا, جس نے میں محمد سے بغض رکھا, اس نے رب کے ساتھ لڑائی رکھی. پیر جی کے کہتے ہیں من میں زہر پیسا اے تیر میں سارا. علی کا آپ کو کہنا پڑے گا ورنہ شیر اتنی رہے گا کہ من میں زہر پیسا اے تیر میں سارا. علی کا سارا علی من سر فضا تیر میں سارا علی کا ہے. جس سمت دیکھتا ہوں جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے. نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری من سر فضا تیر میں سارا کا ہے پل من سر فضا سارا علی کا ہے. بہت مزے کا شعر لکھا کیتی نے کہ گل کا چماد چسب کے چہرے سے ہے آیا چہرے سے ہے آیا. شاہ سوار جب خیمے سے نکلا سر پہ دستار بابا کی ہاتھ میں تلوار بابا کی, جب باہر نکلا نا میرے حسین کافا نے دیکھا تلوار علی کی اور پگڑی بھی علی کے, علی تو نہیں واپس آ گیا. پیر جی کی نظر کہاں پہ پڑی تھی گل کا جمال چھو سے آیا چہرے سے آیا گھوڑے پہ حسین تو حسین تو نظارہ علی کا ہے. مولا علی کا جتھے بھی ہوئے اوتھے چل کے جاونا چاہیدا اے. مولا علی دے کر جا تو ناصر اپنا آپ بچاونا چاہیدا اے. منو کر علی دا جتھے بھی نظر آوے نارا علی دا لاونا چاہیدا اے. من زر فضا دے تیر میں سارا کہے بولو سارا. حضور پی جی شیر چلیے مرحب تو نیم ہے سرے مگدل پڑا ہوا سرے مگدل پڑا ہوا. شیر چلیے مزہ آ جائے گا آپ کو. مرحب تو نیم دو ٹکڑے مرحب تو نیم ہے سرے مگدل پڑا ہوا اٹھنے غائب نہیں جنگ جہاں اٹھنے مارا علی کا ہے. اٹھنے تایب نہیں ہے اٹھنے تایب نہیں ہے مارا علی کا ہے. من سر سارا زور شاہ اور من سر فضا علی کا ہے. جس سمت دیکھتا ہوں جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے. منظر فضا تیر میں سارا علی کا ہے. اور تم تخت دے رہے ہو عقیدت کے باب میں تم نقل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں عقیدت کے باب میں. لیکن یہ معاملہ تو لیکن یہ معاملہ تو ہمارا علی کا ہے. لیکن یہ معاملہ یہ نا سبحان اللہ لیکن بس علی پاک دی شان میں کی دساں پتر کے میں کی دساں
علی پاک دی شان میں کی دساں نظر کرے تے گنڈے نو گلی کردا علی پاک دا لگدا کچھ وی نہیں غیر اے جیڑا جا کے تلی کردا علی پاک جیڑا چوندے بلا نا سی اللہ پاک وی موتی تا گلی کردا اے منکر سردا علی دا نا سن کے سنی ہر ویلے علی علی کردا سنی ہر ویلے نعرہ حیدری آواز آنی چاہیے نعرہ حیدری او سنی ہر ویلے علی علی کرتا منظر فضا کے در میں سارا اور شیر سے یہ حضور کو مزہ آئے گا انشاءاللہ دل میں ہے تو سے حیدر پھر ہا جب بھی اس جگہ میرے گروپی زائدہ سے از مقصود شاہ صاحب انہوں نے یہ شیر ایڈ کیا مجھے پسند آیا تو میں نے پیر جی کے اس کلام میں سے کر لیا ہے کہ دل میں بھی علی کا بغض رکھتے ہو کعبہ تو علی کا گھر ہے اس گھر کے دباؤ پہ کرتے ہو گھر والوں سے بغض رکھتے ہو دل میں حج بھی اس جگہ سمجھ آ رہی ہے مضمون بڑا زبردست چلا ہے ان کی برکت سے علی نال بغض رکھے اے تو نہ کمیا علی نال بغض رکھے اے تو نہ کمیا کہ نہ علی اے تو آواز نہیں چاہیے علی نال بغض رکھے اے تو نہ کمیا اوتھے تیرا حج ہوے اوتھے تیرا حج ہوے اوتھے تیرا حج ہوے علی جتھے جمیا دل میں ہے بغض حیدر پھر حج بھی اس جگہ کملیا کتھے جا رہے ہیں دل میں ہے بغض حیدر پھر حج بھی اس جگہ پھر حج بھی اس جگہ گھومو کہ جس کے گرد گھومو کہ جس کے گرد وہ تمہارا علی کا ہے منظر فضا میں آپ کو گھما کے رکھ لے پیر جی بیٹھے ہیں شاہ جی تشریف فرما دے ان کا بھی خیال کرنے بس میں میاں صاحب کے کلام کی طرف آتا ہوں جاگ رہے ہیں نا مکتا سنیے پیر جی تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بسا سبحان اللہ یہاں پہ ابھی پاکستان میں بدبخت آدمی وہ کہتا ہے یہ جو کعبے میں پیدا ہوا تھا نا وہ یہ علی نہیں ہے جس کے لوگوں نے تو وہ علی بن حسین ہے کئی میرے پاس اس کے موجود ہیں اور جس نے وہ حضور کے کاندھوں پہ چڑھ کے نا بت توڑے تھے نا وہ یہ علی نہیں ہے وہ علی بن زینب ہے کب تو گلے کیا ہو گیا تجھے منہ کھولتے ہو تو اس پہ کھولتے ہو جسے سرکار فرماتے ہیں نام مدینہ تو لیل میں وہ علی ان بابو ہا علی اقیقی فتنی اول آخرہ سرکار جس کو بھائی کہتے ہیں تم اس میں منہ کھولتے گلڑے کے تاجدار کا بیٹا کیا کہتا ہے اپنے آپ کو کس طرح پیش کرتا ہے اپنے آپ کو کس طرح سرکار کی بارگاہ میں اے نصیب تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بسا تیرے علم کی بسا تجھ پر کرم نصیر تجھ پر کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے آئیے کچوچا شریف دیتے ہیں بابا جی کے پاس آتے ہیں سید کوئی قادمی ہے مشدی ہے گیلانی ہے ترمذی ہے کوئی بھی ہے جب ہم چلتے ہیں تو گھر ہمارا مدینہ شریف ہے بخاری بھی وہاں پہ جاتے ہیں ترمذی بھی وہیں پہ جاتے ہیں کاظمی بھی وہیں پہ جاتے ہیں مشہدی بھی وہیں پہ جاتے ہیں تو سرکار کی بارگاہ میں حاضری میں نے وہاں میرا مرشد یوں چاہا
میں میرا مرشد اچھا میں میرا مرشد اچھا میں حاضری کا ثبوت دیتے ہوئے درود پاک پڑھیے
sallallahu alayhi ya شامل ہو جائیے پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ وسلم علیک یا کچھ نہیں مانگتا کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا کیونکہ اس کی دولت ہے فقط نقش کفِ پا تیرا اس کی دولت ہے فقط نقش کفِ پا تیرا پورے قد سے جو میں پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم آقا مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا سبحان اللہ مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا پر میں تو کہتا ہوں جہاں پر بے سایا تیرا ظلمات فروشوں کو گلا ہے تجھ سے کیونکہ رات باقی تھی کہ سورج نکل آیا تیرا مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم تین اشعار میرے لیے صاحب کے کلام میں پیش کرتا ہوں آپ تمام ماں باپ کو یہ کلام آتا ہے اچھا شامل ہو جائیے مل کر پڑھتے ہیں پڑھیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بول سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ
سبحان اللہ بولو سبحان اللہ حضور کا دیدار ہوتا ہے تو کیا شعر فرماتے ہیں سنیے گا اس خیال کو ذہن میں رکھ کے کہ اس صورت نو میں جانا جہاں پر بات چھوڑی ہے میں وہیں سے آگے لے کے چلتا ہوں. سماعت فرمائیے گا. شاعر نے کل لکھا کہ میرے دل کی زمین پر ہے میرے دل کی زمین پہ ہے قدم زہرا کے بچوں کا. آپ نے کہنا زہرا کے بچوں کا میرے دل کی زمین پہ ہے قدم زہرا کے بچوں کا. میرے میرے
زہرا کے بچوں کا تو میری نسلوں پہ ہے دست کرم زہرا کے بچوں کا بولو میری نسلوں ایک خیال شاعر نے بیان کیا ہے اور کیا کہا ہے اس ماہ سمائیے گا شاہ جی کہ زمانے کا کوئی بھی غم اسے رسوا نہیں کرتا کسی رسوا نہیں کرتا زمانے کا کوئی بھی غم اسے رسوا نہیں کرتا کہ سکونت پالے جس سینے میں غم زہرا کے بچوں کا سکونت پالے جس سینے میں غم زہرا کے بچوں کا میں غم زہرا ہزاروں کوششیں کر لی زمانے نے جھکانے کی ہزاروں کوششیں کر لی زمانے نے جھکانے کی پر مجھے گرنے نہیں دیتا مجھے گرنے نہیں مجھے گرنے نہیں دیتا دھرم زہرا کا مجھے گرنے نہیں دیتا دھرم زہرا خدا کے فضل سے اس نے زیا خدا کے فضل سے اس نے زیارت کا شرف پایا زہی قسمت میں دیکھایا زہی قسمت میں دیکھایا حرم زہرا کے بچوں کا زہی قسمت میں دیکھایا زہرا کے بچوں کا کیا لکھا شاعر نے مقدمہ میں حسن کلام ہے کہ گلستان پیغمبر کا ہر ایک گل ہے گل تنویر گلستان پیغمبر کا ہر ایک گل ہے گل تنویر مماثل ہی نہیں رب کی قسم زہرا کے بچوں کا مماثل ہی نہیں رب کی قسم زہرا کے بچوں کا ایک بچہ حضور کی بارگاہ میں تمام ماں باپ کا میں وہ بھی پیش کرتا ہوں وقت میں نے سے کہنے پڑے جتنا پڑھنا ہے تو آپ لوگ تک بھی گئے ہوں گے صاحب تشریف فرمائیں ماشاءاللہ
میں چند چند اشعار پیش کرتا ہوں. سماعت فرمائیے. معروف کلام میں نے بھی اپنی سی ڈی میں پڑھا ہے, چند اشعار سب کو میں چند چند اشعار پیش کرتا ہوں. اسی طرح ذوق کے ساتھ میں شامل ہے. یہ شاعر نے کیا لکھا کہ تمہارے آستان سے بولو سبحان اللہ, تمہارے آستان سے زمانہ کیا نہیں پاتا, کوئی بھی در سے خالی مانگنے والا نہیں جاتا. بھر دو جھولی, بولو بھر دو جھولی میری تاجدار مدینہ, بھر دو جھولی میری تاجدار مدینہ, لوٹ کر میں آ جاؤں گا. اے مخالف زمانہ کدھر جائیں ہم, یہ سبحان اللہ جس کو سمجھ آتی ہے وہ بولے سبحان اللہ. ہے مخالف زمانہ کدھر جائیں ہم, حالت بے کسی کس کو دکھلائیں ہم, ہم تمہارے بھکاری ہیں کیا مصطفیٰ, ہم تمہارے بھکاری ہیں کیا مصطفیٰ, کس کے آگے بھلا ہاتھ پھیلائے ہم. بھٹو جھولی میری تارے مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا. کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو میرے آقا, کچھ صدقہ عطا ہو در پہ آیا بھون کر سا. کون سے نواسے کہ پیدا ہوئے تو حق سے شریعت خرید لی, جب ہو گئے جوان تو امامت خرید لی, مادر سے خلد باپ سے طاقت خرید لی, سر دے کے دین حق شہادت خرید لی, آقا کے دو نواسوں نے امت خرید لی, کچھ نواسوں کا صدقہ در پہ آیا ہوں ون کر, در پہ آیا ہوں ون کر. قیامت کے دن کا منظر ہے, ایک محفل یہاں سجی ہے, ایک محفل وہاں ہوگی, میں اور آپ ہوں گے, حضور کی آمد ہوگی. شاید کیا کہتا ہے, حشر میں ان کو دیکھیں گے جس زمان امتی یہ کہیں گے خوشی سے, امتی یہ کہیں گے خوشی سے کیا کہیں گے, آ رہے ہیں آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد, آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد, جن کے کاندھے پہ کملی ہے کالی, آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد میرے آقا, آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کے کاندھے پہ کملی ہے, بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا, لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. زندگی بخش دی بندگی کو, آبرو دین حق کی بچا لی, آبرو دین حق کی بچا لی, کس نے وہ محمد کا پیارا نواسا, وہ محمد کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گردن, وہ محمد کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گردن کٹالی, بھر دو جھولی میری تاجدار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا. عاشق مصطفیٰ کی عظامت اللہ اللہ کتنا اثر تھا, اللہ اللہ کتنا اثر تھا,
کہ عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلالی عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلالی بلبل بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ کاش پر نبی میں جیتے جی ہو بلاوا کسی دن جیتے جی ہو بلاوا کسی دن پھر کیا ہو حال غم مصطفیٰ کو سناؤں حال غم مصطفیٰ کو سناؤں تھام کر ان کے روزے کی جالی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ خالی چند شعر نیازی صاحب کا کلام ہے ایک گھر میں محفل ہوئی تھی پچھلے سال ہم نے وہاں پڑھا تھا مجھے حکم ہے میں چند شعر پیش کرتا ہوں شاعر نے کل لکھا سماعت فرمائیے گا میرے ساتھ شامل ہو جائیے کہ ادب سے بیٹھو ادب سے بیٹھو خدا گواہ ہے ادب سے بیٹھو خدا گواہ ہے وہ آ رہے ہیں وہ آ رہے ہیں آپ نے کہنا ہے وہ آ رہے ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے بولو ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے کیا وہ زلف اپنی سجا رہے ہیں ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے سجا رہے ہیں پڑھیے وہ آ رہے ہیں وہ آ رہے ہیں میں نے پڑھا آپ نے مانا شاعر کیا کہتا ہے کوئی نہ مانے یہ اس کی مرضی میری محبت کا فیصلہ ہے کوئی نہ مانے یہ اس کی مرضی کوئی نہ مانے یہ اس کی مرضی میری محبت کا فیصلہ ہے کیا فیصلہ ہے کہ سواری سے چل پڑی ہے سواری تیبہ سے چل پڑی ہے حضور تشریف لا رہے ہیں سواری تیبہ سے چل پڑی ہے حضور تشریف لا رہے ہیں پڑھیے وہ سونا ساون نہ پاس بھی ہو تو سونا ساون وہ جس سے راضی وہی سہاگ تو جنہوں نے پکڑا نبی کا دامن جنہوں نے پکڑا نبی کا دامن انہیں
رہے ہیں جنہوں نے پکڑا نبی کا دامن انہی کے گھر وہ آ رہے کے صدقے کیونکہ بھرا ہے بوں سے میرا دامن بھرا ہے بوں سے میرا دامن حضور پھر بھی نبھا رہے ہیں وہ آ رہے بکتے میں دیوانے کی کیا بات ہے سنیے گا کہ بنے گا جانے کا اب بہانا بنے گا جانے کا اب بہانا کہے گا یا کر کوئی دیوانا کیا کہے گا کہ چلو نیازی چلے مدینے چلو نیازی چلے کیوں مدینے والے بھلا رہے ہیں چلو نیازی چلے مدینے والے بھلا رہے ہیں بولو وہ آ رہے ہیں وہ آ رہے ہیں وہ آ قیامت کے دن ہوگا اور حساب کتاب ہو رہا ہوگا اور وہاں پر کیا ہوگا سائن چشتی نے کیا لکھا سنیے گا سماعت فرمائیے گا کہ بابت پرسش مجھے جو دیکھا فرشتے بولے کیا بولے کہ ادھر پریشان کیوں کھڑے ادھر پریشان کیوں کھڑے تمہیں دعا بلا رہے ہیں ادھر پریشان کیوں کھڑے دعا بھولا رہے ہیں بنے گا جانے کا اب بہانا کہے دیا کر کوئی دیوانا چلو نیازی چلے مدینے چلو نیازی چلے مدینے مدینے والے اور ایک مرتبہ پیش کرتا ہوں انشاءاللہ میری ہر حال کی بارگاہ میں درود پاک کا بھی جی سلام شاید نکل لکھا سماعت فرمائیے گا کہ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا بولو ایک تیرا نام
وسیلہ ہے میرا بولو ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی بولو سبحان اللہ سب نے سنا ہے بلکہ یہ حقیقت ہے کہ قبر بہت اندھیری ہوگی بند ہو جائے گی کوئی روشنی نہیں کچھ بھی نہیں شاعر نے کیا کہا سنیے حضور کے غلام کے لیے کہ یہ سنا ہے بہت گور اندھیری ہوگی پر قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت ہوگی قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت ہوگی حضور شیر سے بات فرمائیے گا شاعر نے کیا لکھا ہے پیر صاحب نے کہ ان کو مختار بنا ہے میرے مولا نے خلد میں بس وہی جا سکتا ہے خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسنین کے بابا کی اجازت ہوگی خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسنین کے بابا کی اجازت ہوگی جس شعر کی وجہ سے میں نے اس کلام کا انتخاب کیا ہے وہ کیا ہے سنیے گا کہ یہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہ دو جہاں میں اسے پھر کون بنا میں حشر جسے ہوگا رسوا وہ سرے حشر جسے سیدہ زہرا کے بچوں سے عداوت ہوگی ہوگا رسوا وہ سرے حشر جسے سیدہ زہرا کے بچوں سے دن ہے ہم سب نے وہاں پر جانا ہے لیکن شاعر نے ایک اور خیال پیش کر دیا ہے اور وہ کہتا ہے کہ حشر کا دن کیوں دیکھنے والا ہوگا سنیے گا حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا کیوں ہوگا کہ زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہوگی سبحان اللہ مولا کائنات کے بارے میں ہمیں خبر تو انشاءاللہ میری حاضری مکمل بسم اللہ
جو منقبت میں پیش کرنے جا رہا ہوں ہر شعر اپنے شعر سے ریلیٹڈ پانچ یا چھ اشعار ہیں شاہ صاحب کی اللہ کا اور یہ میں نے پیش کرنے اور سماعت فرمائی اسی ذوق کے ساتھ میرا ساتھ دیجیے ایک بار تو حضور کی بارگاہ میں درود پاک پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ وسلم فقیروں کا ہے کیا چاہیے فقیروں کا ہے کیا چاہیے کہیں بسی بسا بیٹھے فقیروں کا ہے کیا چاہے کہیں بستی بسا بیٹھے کہ یہ سبحان اللہ فقیروں کا ہے کیا چاہے کہیں بستی بسا بیٹھے تو علی والے جہاں بیٹھے الحمدللہ آپ کے لیے خوشخبری سنانے لگا ہوں پڑھیے علی والے جہاں بیٹھے علی والے وہیں جنت بنا بیٹھے علی والے جہاں بیٹھے اس وقت میں اور آپ یہاں اس گھر میں بیٹھے ہیں یہ سبحان اللہ یہ گھر ہے ہر قسم کی سہولت موجود ہے لیکن شاید کچھ خطرناک لوگوں کا ذکر کیا جہاں پر کوئی سہولت موجود نہیں وہاں پر رہنے والوں کا کیا ہوتا ہے سنیے گا کہ فرازِ دار ہو مقتل ہو زندہ وہ کہ صحرا ہو فرازِ دار ہو مقتل ہو زندہ ہو کے صحرا ہو جہاں ذکرِ علی چھیڑا جہاں ذکرِ علی چھیڑا وہی دیوانے آ بیٹھے جہاں ذکرِ علی چھیڑا وہی ہے کہ میں نے اور آپ نے مرنا بھی ہے لیکن ہم علی والے ہیں جب مریں گے تو ہوگا کیا سنیے گا علی والوں کا مرنا بھی کوئی مرنے میں مرنا ہے علی والوں کا مرنا بھی کوئی مرنے میں مرنا ہے چلے اپنے مما سے چلے اپنے مما سے اور علی کے تخت پہ جا بیٹھے چلے اپنے مما سے اور علی اب اگلے چار شیر سنیے گا جب بندہ مرتا ہے آسم بھائی تو کیا ہوتا ہے سب روتے ہیں پیچھے چلے اپنے مما سے اور علی پہ جا بیٹھے پھر کیا ہوا ادھر تم نے کیا رخصت ادھر آئے علی لینے ادھر تم نے کیا رخصت ادھر آئے علی لینے ادھر سب رو رہے تھے ہم ادھر محفل سجا بیٹھے ادھر سب رو رہے تھے ہم ادھر محفل سجا جا
جب محفل سجی تو میرے تین شعر ہیں وہ محفل بیان مکمل اور میری حاضری مکمل. یہاں حضرت صاحب نے سب سے پہلے تلاوت کی نقابت کی, وہاں پر کیا ہوا سنیے گا. سب سے پہلا نقابت ہے تو نقابت کے لیے مولا نے خود میسم کو بلوایا, نقابت کے لیے مولا نے خود میسم کو بلوایا, وہ لہجہ تھا میسم کا, وہ لہجہ تھا کہ سب دانتوں تلے انگلی دبا بیٹھے, وہ لہجہ تھا کہ سب دانتوں تلے انگلی دبا بیٹھے. بولو سبحان اللہ. ایک شخصیت کی آمد ہوئی اس محفل میں, پھر کیا ہوا سنیے گا. یہ کون آیا کہ اس سوال کو سب انبیاء اٹھے, یہ کون آیا, یہ کون آیا, یہ کون آیا کہ اس سوال کو سب انبیاء اٹھے, نہ بیٹھے گا کوئی تب تک, نہ بیٹھے گا کوئی تب تک, نہ جب تک فاطمہ بیٹھے, نہ بیٹھے گا کوئی تب تک, نہ جب تک فاطمہ. آخری شعر اس محفل میں کیا ہوا کہ علی والوں کے ناروں نے رضا ایسا سما باندھا, علی والوں کے ناروں نے رضا ایسا سما باندھا کہ خود مولا بھی اپنے نام کا نعرہ لگا بیٹھے, علی والے جہاں بیٹھے وہیں جنت بنا بیٹھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیزان ملت اسلامیہ, اس مقدس محفل پاک میں شریک ہونے والے تمام احباب, ایک طرف یہ محفل محبوب خدا شفیع المذنبی خواجہ کونین احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور مولا کائنات جدی کریم آقائے ایمن امیر المومنین سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ و جدی کریم سید السادات امین امانت پنجتن پاک محبوب سبحان غوث سمرانی پیر لاسانی
جد کریم سرکار سینا شیر سید عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ طرف منسوب ہے، بلکہ یہ کہہ لیا جائے کہ آج یہ محفل وطن پاک اور ان کی اولادوں کی طرف منسوب ہے۔ سبحان اللہ، ہمارے شاہ قبلہ نے جہاں شروع کیا، صاحب نے وہاں پر ختم کیا، ساری کی ساری باتیں میں صرف تھوڑے سے ٹائم میں اسے سمیٹنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ حضرت سرکار سیدنا پیر کی تصدیق گونڈا شریف کا وہ شعر آپ نے جو کلام پیش کیا، وہاں سے اور آخری بندہ کا پائیے جلوہ علی، علی کا جلوہ کہاں نہیں، ہر سم ہر طرف جہاں دیکھو علی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، میں اسے رخ کی طرف آپ کو لے چلوں، یہ تو ہم اور آپ ہیں جو جستجو رکھتے ہیں کہ مولا علی کا دیدار کرا دے، علی کا دیدار کرا دے۔ یہ پوری کائنات، یہ پوری زمین، انسان ہو یا انسانوں کے علاوہ جتنی بھی مخلوق ہے، ہر ایک کی توجہ کا مرکز کون، ہر ایک کی توجہ کا مرکز کون، آخر میں جب آپ پوری کائنات کی سیر کرتے ہوئے پہنچیں گے تو بس ایک ہی مقام ملے گا، وہ ذات ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہر شے، ہر چیز کی محبت، عقیدت، پیار کا مرکز، اس مرکز کا نام محمد رسول اللہ ہے۔ کائنات کی ہر شے کا مرکز، اب اس مرکز کا نام، اس مرکز پر محبت کا نام کیا ہے؟ محمد رسول اللہ۔ اور محمد رسول اللہ کی محبت کے مرکز کا کیا نام ہے؟ میرے آقا کی محبت کا کون مرکز ہے؟ حضرت ام عطیہ فرماتی ہیں، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو راكع يقول اللهم لا تمتني حتى تريني عليا۔ حضرت ام عطیہ فرماتی ہیں کہ مولا کائنات آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی ضروری کام سے بھیجے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری وقت، صحابہ کرام ایک ایک کر کے آ رہے ہیں، آقا کی زیارت کر رہے ہیں جا رہا ہے، آقا کی زیارت کر رہے ہیں جا رہا ہے، ہر ایک زیارت کر رہا ہے جا رہا ہے، آقا ہر ایک کو دیکھ رہے ہیں۔ حضرت ام عطیہ فرماتی ہیں کہ محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم اسی درمیان وہ فرماتی ہے کہ ایک ایک صحابہ آ رہے دیکھ رہے جا رہے آ رہے دیکھ رہے جا رہے ہیں، میں نے خود آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا کہ میرے آقا اپنے دونوں ہاتھ کو خدا کی بارگاہ میں اٹھائے ہوئے دعا کر رہے ہیں، اے رب تقدیر اس وقت تک مجھے موت نہ آئے جب تک کہ میں اپنی آنکھوں سے اپنے علی کو نہ دیکھوں، اپنی آنکھوں سے اپنے علی کو نہ دیکھوں، ساری کائنات کی محبت کا مرکز محمد رسول اللہ ہے اور محمد رسول اللہ کی محبت کا مرکز مولا کائنات۔ اسی لیے میرے آقا نے بدیر احد کے موقع پر فرما دیا تھا، فرما دیا تھا من کو مولا فعلی مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کے مولا علی ہے، اس کے مولا علی ہے۔
علی مرتضیٰ بس ایک بار جی اس محفل میں پیش ہوئی اسے بھی پیش کرتا چلوں. لوگ کہتے ہیں علی کی محبت سے فائدہ کیا ہے, علی کی محبت سے فائدہ کیا ہے؟ اشرف سے مت پوچھو, حضرت ابو بکر کر کر علی کی محبت کا فائدہ کیا ہے؟ اشرف سے مت پوچھو, فاروق اعظم عثمان غنی سے پوچھو, صہیب رومی سے پوچھو, سلمان فارسی سے پوچھو, بلال حبشی سے پوچھو, علی سے پوچھو. یہ 124,000 کروڑ روپے صحابہ کرام کی ضمانت ہے. ان سے پوچھو کہ علی کی محبت, علی کی الفت, علی کی پیار کا مزہ کیا ہے؟ عزیزو, مولا کائنات کی وہ ذات ایک مرتبہ حضرت سرکار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ حجرہ عائشہ کے پاس آئے, ام المومنین سے ملنے, اپنی صاحبزادی سے ملنے کی ہے, لیکن کبھی سنی سے نہیں کہتا تھے کہ میں اپنے بیٹے سے ملنے جا رہا ہوں. ہمیشہ یہی دل و دماغ تصور و خیال لے کے جاتے تھے کہ میں اپنے آقا کے گھر جا رہا ہوں, سب سے چھوٹی بیوی کے پاس آ کے جا رہا ہوں میں ملاقات کے لیے. مطلب معاملہ ایسا سب پیش ہوا کہ حضرت عائشہ صدیقہ نے دریافت کیا ہے والی جب جب دوار ایک بات میں دریافت کرنا چاہتا ہوں, کہا کیا ہم جب آپ مسجد نبوی میں منبر رسول پر بیٹھ کر خطاب فرماتے ہیں تو میں حجرے سے آتا ہوں, میں دیکھ رہی ہوں صحابہ کرام عاشقان مصطفیٰ کے روبرو بیٹھے ہیں اور آپ خطاب فرماتے ہیں, ہر ایک طرف مخاطب رہتے ہیں, ہر ایک طرف متوجہ جب رہے ہیں, لیکن جب جب سے محفل میں مولا کائنات آ جاتے ہیں, علی آ جاتے ہیں, تو آپ اپنی توجہ ہر ایک کی طرف سے ہٹا کر صرف علی کی طرف کر دیتے ہیں, اپنی محبت کا مرکز صرف علی کو بنا دیتے ہیں, صرف علی کو بنا دیتے ہیں, علی کے علاوہ آپ کسی کو نہیں دیکھتے, خطاب کرتے رہتے ہیں لیکن علی کے علاوہ آپ کسی کو نہیں دیکھتے, کسی کو نہیں دیکھتے. وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ دو روایتوں کو سامنے رکھوں گا میں, دو روایتوں کو ایک کے اختیار میں, دونوں روایتوں کو آپ سامنے پیش کروں گا. کیا وجہ ہے کہ صرف آپ علی کو دیکھتے رہتے ہیں, دوسرے کو نہیں دیکھتے؟ حضرت سیدنا صدیق کے اکبر پر بلایا ہے, فرمایا اے میرے آقا کی سب سے چہیتی بیوی, آج تم نے ایسے سوال کیا ہے کہ یہ راز صرف میں جانتا ہوں, لیکن جب سوال کر لیا ہے تو اس راز کو فاش کرنا بھی ضروری ہے. اے عائشہ, میں جب علی محفل میں نہیں ہوتے تو ہر ایک کی طرف متوجہ رہتا ہوں, اور جب علی میری محفل میں آ جاتے ہیں تو میں علی کی طرف متوجہ کیوں رہتا ہوں؟ اس لیے کہ میرے آقا نے فرمایا ہے, میرے دادا نے فرمایا ہے, خواجہ کونین نے فرمایا ہے, اے ابو بکر علی کی طرف دیکھنا بھی عبادت ہے. علی کی طرف دیکھنا بھی عبادت ہے. اتنا سننا تھا حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے, اے والد بزرگوار, اے امیر المومنین, میں نے بھی آقا سے سنا ہے, ذکر علی کی عبادت, علی کا ذکر بھی خدا کی عبادت ہے. علی کو تو دیکھنا بھی عبادت, علی کا ذکر بھی عبادت. تو ہم اور آپ یہاں بیٹھے ہیں نا, فالتو نہیں بیٹھے ہیں, ایک ایک لمحہ عبادت میں شمار. ہم جتنا بیٹھتے جائیں گے, جتنا بیٹھتے جائیں گے اتنا ہم کامیاب ہوتے جائیں گے. اور پھر آگے محبوب خدا مولا کائنات فرمایا, ایک بات بتاؤں تمہیں یا رسول اللہ, وہ کون سی بات ہے؟ بس ہمارے تمہارے درمیان کی بات ہے, میں نے ابھی ابھی کسی کو بتایا ہے. مولا کائنات نے فرمایا میرے آقا, علی سب سے پہلے جنت میں میں جاؤں گا اور تم جاؤ گے. کیا فرمایا؟
ابھی شاہ صاحب قبلہ یہ کہتے ہیں وہی آل نبی یہ کہتے ہیں کہ فیصل سے رہا راجہ فیصل سے تم جنت میں جاؤ گے غلام نہیں پہلے دن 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 جاؤ گے یہ کیا کہیں گے ٹھیک ہے حضرت آپ نے بہت اچھی بات کی خوش بازو میں کوئی دوست کا شخص بیٹھا کہ بھائی ذرا گھروانوں کے بارے میں پوچھ لیں ان کے بارے میں کیا ہے حکم ہے ارے جانے دو حضرت نے اپنے لیے کہا ہے جگانے موڈ بدل گیا کبھی میرا کیا جب بیٹھے بیٹھا ہے جنت مل رہی ہے گھروانوں کے لیے پوچھنے کی ضرورت تو نہیں ہے اپنی فکر کرو لیکن ادھر زبان مصطفیٰ سے نکلا ادھر میرے آقا کی زبان سے نکلا اے علی سب سے پہلے ہم اس جنت میں جائیں گے اتنا کہنا تھا علی کے چہرے کے رنگ بدل چلے علی کے چہرے کے رنگ بدل گئے کوئی دوسرا ہوتا تو خوشی سے چھوٹ جاتا چلو اپنی جنت میں فم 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 لیکن علی پریشان اور اس پریشانی کو جیسے ہی محبوب خدا نے دیکھا علی پریشان یہ علی میں نے کون سی بات کہی تھی کہ بنا ٹینشن چھوڑ گئے کہا یا رسول اللہ اور ٹینشن چھوڑ گئے بہت پریشانی میں آ گیا کس بات کی پریشانی ہے کس بات کی پریشانی کہا میرے آقا آپ نے فرمایا ہے کہ سب سے پہلے آپ اور ہم دونوں جنت میں جائیں گے کہا ہاں علی ابھی دونوں نہیں فاطمہ بھی جائیں گی حسنین بھی جائیں گے ہم لوگ پہلے جنت میں جائیں گے اور علی مرتضیٰ صاحب کو پیش ہے کہا میرے سرکار دیشے کی بڑھ بڑھ جا رہی آقا نے پوچھا لی کوئی جنت اس بات کی کہا اے میرے آقا اے میرے داتا سباب پہ پھر سائی علی کے دل میں بے چینی کیوں ہے اتنی پیاری پیچھ کو اپنی سن کر کے علی کے چہرے کے رنگت بدل کیوں گئی ہے علی سے کہیں زیادہ آپ جان رہے ہیں علی سے کہیں زیادہ آپ سمجھ رہے ہیں اے میرے آقا بات صرف یہ ہے آپ کی زبان انور سے نکل گیا ہے کہ جنت میں پہلے میں جاؤں گا جنت میں پہلے آپ جائیں گے فاطمہ جائیں گی حسنین جائیں گے اہل بیت کے طہار جائیں گے لیکن میرے آقا اس بات سے سمجھ مطمئن ہوں لیکن مجھے جو فکر پریشان کر رہی ہے جو چہرے کی رنگت بدل رہی ہے میری اس کی وجہ صرف اتنا سا ہے کہ اے میرے آقا آپ یہ بتائیں جو مجھ سے محبت کرتے ہیں میری نسلوں سے محبت کرتے ہیں ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے میرے آقا مسکرائے کہا علی اس کی فکر مت کرو اے علی سب سے پہلے جنت میں جاؤں گا میرے پیچھے تم رہو گے فاطمہ رہیں گی حسنین کریمین رہیں گے ان کی پوری نسلیں رہیں گی اور تمہارے چاہنے والے سب سے تمہارا پیچھے پیچھے رہیں گے تمہارے پیچھے پیچھے رہیں گے تمہارے عاشق تمہارے سائے کرم میں رہیں گے یقین جانو کوئی دوسرا ہوتا راہ فرار اختیار کر لیتا جنت مل گئی اب کیا کچھ لیکن کمال ہے علی کا فکر دیکھو علی کی آج ہی نہیں ہے صبح قیامت تک پیدا ہونے والے تمام محبینوں کی فکر ہے اور سب کو محبوب خدا کی بارگاہ سے کس انداز میں اعزاز دلاتے ہوئے اور ان کی مغفرت کراتے ہوئے روز محشر سے پہلے نظر آ رہے ہیں یہ خوشخبری عاشقوں کو یہ خوشخبری دیوانوں کو کس نے دیا مولا کائنات نے دیا یقین جانو ان کی محبت ان کی الفت ان کا پیار ہی ہماری کامیابی کی سب سے بڑی ضمانت ہے یہ چیز ہے تو ہم دنیا میں بھی کامیاب ہیں قبر میں بھی کامیاب ہیں حشر میں بھی کامیاب ہیں پل سرات کے سارے مسائل بالکل آسانی سے گزرتے جائیں گے اہل ایمان عاشقوں کے لیے کوئی دشواریاں نہیں ہوتی ہوتی شرط یہ ہے کہ وہ عشق اپنی محبت میں کامل ہو اسی علی کے نور نظر اسی علی کے دست جگر اسی علی کے جانشین صادق کا نام محبوب سبحانی غوث سمرانی پیر لاسانی سرکار سینا شیر محمد دین سیرت القاضی شیرانی حضرت غوث پاک کے مقدس محفل سے واقعہ میں بیان کر کر اپنے خطاب کو ختم کر حضرت سرکار سینا
غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی مقدس محفل میں آنا یہ ہر ایک کے نصیب کی بات نہیں، وہ جسے چاہے بقول سرکار علی خسرو کے جسے پیا رکھے وہی سہاگن، جسے وہ چاہتے ہیں وہی محفل میں آتا ہے، ہر ایک کے بس کی بات نہیں۔ یہ وہ ہے شیخ عبد القادر جیلانی، سورج نکلے تو سلام کرے، ڈوبے تو پوچھے عبد القادر ڈوبو کی نہ نہ، نظام دنیا کا جس کے ہاتھ میں ہو، جس کے ہاتھ میں ہو وہ عبد القادر، جس کے بارے میں ائمہ کبار فرماتے ہیں حضرت سرکار سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ، بڑا ہی مشہور واقعہ ہے، بارہا اپنے اپنے مشائخین اپنے پیرانی ازان کی زبانی عمر سے سنا ہوگا کہ حضرت سرکار وہ سے پاک خطاب فرما رہے ہیں، اور ہمیشہ روایتوں میں آتا ہے مشائخین کرام فرماتے ہیں تقریباً 90,000 سے زائد لوگ آپ کے مجمع میں رہتے تھے خطاب سنتے تھے، اور یہ تو ایک تعداد رفلی تعداد لوگوں نے بنا لیا، لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ بے شمار لوگوں نے آپ کے خطاب سنتے اور سنتے رہے رہے روئے زمین پر، جتنے بھی آپ کے اس شاہ تھے، صرف بغدادی کی سرزمین نہیں، روئے زمین پر جتنے بھی آپ کے اس شاہ تھے جو صاحب نظر صاحب دل صاحب کشف و کرامات، وہ سرکار غوث اعظم کے خطاب کو بغداد میں آپ خطاب فرماتے تھے، وہ یہاں لندن سے بیٹھ کر کے، یوکے سے بیٹھ کر کے، برمنگھم سے بیٹھ کر کے وہ خطاب سنتے تھے، اور عالم ہوا کرتا تھا ان لوگوں کا، وہاں وہ خطاب کرتے تھے، یہ کاغذ قلم لے کے بیٹھ جاتے تھے اور لکھنا شروع کرتے تھے خطاب، وہ تمام اشعار لکھنا شروع کرتے تھے، اور کبھی بارگاہ غوثیت میں حاضری ہوتی تو فرماتے کہ حضور فنا وقت فنا تاریخ میں نے آپ کا یہ خطاب سنا تھا اور اس کو لکھ کر کے لایا ہوں، آپ سن لیں، اگر کوئی کمی ہو تو اس کی اصلاح کر لیں۔ یہ معاملات اور سرکار سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ خطاب فرما رہے ہیں، منبر رسول پر بیٹھے ہیں، آپ کے کاشی شیخ دیوانے آپ کے بڑے چہیے کے مرید کو خطیفہ تھے، آپ سرکار سیدنا ابو الحسن صدیقی رضی اللہ تعالی عنہ، وہ آپ کے منبر پر ٹیپ لگائے بیٹھے تھے، سرکار غوث اعظم خطاب کرتے کرتے لوگوں پر سے نگاہ رحمت کی ڈالتے ہوئے جب آئے حضرت ابو الحسن علی حیدر کے پاس دیکھا تو یہ سو رہے ہیں، منبر سے ٹیک لگا کر کے سو رہے ہیں۔ اسی لیے جب عاشقوں کی محفل میں کوئی سوتا رہے تو ہمیشہ ہوشیار رہو، اسے جگانے کی کوشش کرو، جب کوئی مومن سو رہا ہو، کوئی عاشق سو رہا ہو، اسے جگاؤ، اس لیے کہ تمہیں نہیں معلوم کہ وہ کس عالم میں سو رہا ہے، سبحان اللہ، اگر جانتے ہو کہ نہیں جانتے ہو جگاؤ، اسے جگاؤ۔ جگاؤ کیوں، وہ کس عالم میں سو رہا ہے، ہزاروں کا ہجوم، سب خاموش، شہر اپنے خطاب کو مکمل بھی نہیں کیا اور ممبر سے اترنے کے بعد دونوں ہاتھ بھی اٹھا دیا اور بالکل روبرو سامنے کھڑے ہو گئے، اس کے کھڑے ہوئے اور محفل میں بھی کوئی سناٹا چھایا ان کی آنکھ تو انہوں نے دیکھا کہ شیخ سامنے کھڑا ہے، مرشد سامنے ہے، یہ پریشان تھبڑا گا کہ کوئی مشکل میں گستاخی تو نہیں ہوگی، کوئی غلطی تو نہیں ہوگی، حضرت شیخ نے فرمایا ابو الحسن گھبرانے کی ضرورت نہیں، پریشان نہ، کھڑے ہوئے کوئی شیخ کا سرکار کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، پورا مجمع ان دونوں بزرگوں کو دیکھ رہے تھے، حضرت سرکار سیدنا غوث پاک نے فرمایا کہ ابو الحسن تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، بس میں منبر سے اس لیے اترا ہوں کہ جو تمہیں خواب میں بتایا گیا ہے وہ بتا دو، وہ بتا دو، وہ بھی بڑے باکمال درویش،
بارگاہ حوثیت کے تربیت یافتہ کہتے کیا ہیں کہ حضور جو میں نے خواب میں دیکھا ہے وہ تو آپ نے عالم بیداری میں دیکھا ہے, آپ ہی بیان فرما دیجیے. کہا نہیں میں تمہاری زبان سے سننا چاہتا ہوں. کہا میرے آقا پھر اپنے ممبر پہ آؤ, آپ اپنے ممبر پہ بیٹھے پھر میں بیان کروں. خیر سرکار بیٹھ گئے ممبر پر. جب شیخ میرا خطاب کر رہا تھا اسی درمیان مجھے نیند آئی. جیسے ہی نیند آئی خواب میں گیا میں, دیکھتا کیا ہوں محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم میرے خواب میں تشریف لائے, میرے آقا تشریف لائے, میرے آقا تشریف لائے, آقا تشریف لائے. اور میں نے سلام عرض کیا, دستگو سے قدم بوسی میں نے اپنے آقا کا کی. میں نے پوچھا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میرے آقا آپ میرے خواب میں تشریف لائے رہے ہیں, کیا ہوا؟ میرے آقا آقا نے فرمایا کہ اے ابو الحسن تمہیں ایک بات بتانے کے لیے میں آیا ہوں اور تم اپنی تکبت رکھنا تمام میرے عاشقوں میں بھی عام ہے. لوگوں کو بتاتا تھا بات یہ ہے کہ ابو الحسن جس طرح سے شیخ عبد القادر جیلانی کی میرے نور نظر کی محفل میں تم آتے ہو ایسے ہی پائبندی سے آتے رہنا, ایسے ہی پائبندی سے آتے رہنا اور تمام کو یہ پیغام سنا دینا جو بھی میرا عاشق و دیوانہ جو بھی خدا کا بندہ دنیا اور آخرت کی کامیابی و بھلائی چاہتا ہے اسے چاہیے کہ عبد القادر کی بارگاہ میں پائبندی سے آتا رہے آتا رہے. اتنا عرض کرنا تھا مجھے پر ایک الگ سیدھتا تو کیفیت تاری ہوئی. حضرت سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی فرماتے ہیں اے لوگو ابوالحسن نے جو فرمایا ہے وہ حق فرمایا ہے, جو میری بارگاہ میں پائبندی کے ساتھ آتا رہے گا اسے دنیا اور آخرت کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ میری محفل میں آتا رہے اس کی عزت و آبرو کی حفاظت کرنا یہ میرا کام ہے. یقین جانو کیسا عظیم داتا اللہ نے ہم سبوں کو عطا فرمایا, کیسا عظیم رہبر عطا فرمایا, کیسا عظیم شیخ ہم نے عطا فرمایا. ایک مقام سرکار غوثِ اعظم فرماتے ہیں کہ جو الجھو اپنے کاموں میں اس کام سے نکلنے کے لیے کوئی راستہ تمہیں نظر نہ آئے تو کیوں ادھر ادھر بھاگتے ہو؟ آج کیا کہ مزاج بن گیا نے بھاگنے کا, یہ بابا وہ بابا یہ بابا ایک سے کمرشل آرٹیفیشل بابا ملے ہوئے ہیں, معلوم ایسا دیتا ہے کہ چائنا نے ان کو ڈھال کر کے بھیجا, کوئی اپنے ہاتھ میں نیبو نکال رہا ہے تو کوئی انگور نکال رہا ہے تو کوئی ہمارے انڈیا میں بہت بہت کرتا ہے. ایک سے بابا ایک سے بابا سب سے بڑا بابا وہ ہے جو عاشق کے پنجتن ہے, جو پنجتن بات کا سچا دیوانہ ہے اس سے بڑا نہ کوئی ریش ہے کوئی بلی ہے, اور جس کے پاس یہ محبت نہیں ہے وہ کچھ بھی ہو وہ ہوا میں اڑے آسمان کا چکر لگائے کائنات کا چکر لگائے ہمارے نزدیک وہ جاہل کا جاہلی ہے. کیونکہ اسلام جو ہے خواب و خیالات پر جو ہے ڈیپینڈ نہیں ہے, اسلام حقیقت پر ڈیپینڈ ہے. سرکار غوثِ اعظم فرماتے ہیں کیا تصویبات پریشانیاں ہیں ہر جگہ آتی کیوں نہیں آئیں آتی آتی مشکلات ہر جگہ آتی لیکن آقا نے کیا فرمایا حضرت غوثِ پاک نے ایسا کیا کرو کہ دو رکعت نماز نفل پڑھو اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 11 مرتبہ قل اللہ شریف پڑھو, 11 مرتبہ قل اللہ شریف پڑھو اور پھر تو نماز پڑھ لو. تو میرے وسیلے سے نہیں کہا کہ ڈائریکٹ میرے وسیلے سے میرے رب کی بارگاہ میں دعا ہوا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں میرے وسیلے سے جیسے دعا مانگو گے اللہ تمہاری دعا کو قبول فرمائے, تمہاری حاجتوں کو پوری فرمائے. سبحان اللہ. اور ایک مقام پر مشائخ کرام فرماتے ہیں حضرت حضور حضرت سینا شیخ عبدالحق حضرت دہلوی فرماتے ہیں کہ وہ صفاق نے فرمایا کہ جب نماز پڑھ لو اس کے بعد 11 قدم اس نیت سے چلو کہ میں بغداد کی طرف شیخ عبدالقادر جیلانی سے ملاقات کے لیے جا رہا ہوں, اور 11 قدم چلنے کے بعد پھر دعا مانگا اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری دعاؤں کو قبول فرمائے گا. مولا اس مقدس محفل پاک کو اپنی حبیب کے توسل سے قبول فرما, اس کی نعمت پر برکت و سرفراز فرما.
سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں آسیوں تھا ملو دامن مصطفیٰ آسیوں تھا ملو دامن مصطفیٰ اور پڑھو رب کی رحمت طلب گار چلے آتے ہیں رقص کرتے ہوئے مہار چلے آتے ہیں پیچھے پیچھے ہیں سر حشر گناہگار تمام آگے آگے میرے سرکار چلے آتے ہیں اے فرشتوں میرے اعمال نہ تولو خریدار چلے آتے محفل رات کوئی دل سے سجائے انتا نعت سننے میرے سرکار چلے آتے ہیں الفیلِ غوثِ اعظم بادشاہ ولا نعبد ما عبدتم ولا انتم عبدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم
الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الفاتحة إلى حضرة النبي وأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا بار الله من ولا ترحم فرما كرم فرما فضل فرما بار الله اس مقدس سمح کی بارگاہ میں اپنے حبیب کی توسل سے قبول فرما یا اللہ ہم سبوں کے قلب میں تو اپنے پر محبوب کی سچی محبت و الفت پیدا فرما ہم سبوں کو راہ ہدایت راہ مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما بج وقتا نمازی بنا شریعت مطہرہ کا پائبند بنا بار الہ سرکار سیدنا غوث اعظم کے صدقے و طفیل ہم سبوں کو صحت کاملہ و عاجل عطا فرما درازی عمر علم نافع عطا فرما ہر ناگہانی آفات و بلیا سے ہم سبوں کو محفوظ فرما یا اللہ اس مقدس محفل پاک کے صدقے و طفیل ہم سبوں کی جان و مال و ایمان کی حفاظت فرما یا اللہ اس مقدس محفل پاک کے توسل سے بالخصوص پنجتن پاک کے صدقے و طفیل عالم اسلام میں امن و سکون عطا فرما بالخصوص ملک ہند ملک پاکستان اور تمام ان مقامات پر مولا جہاں پر عاشقان مصطفیٰ آباد ہے ہر جہاں اطمینان و سکون عطا فرما یا اللہ ہم سبوں کی جان و مال ایمان کی حفاظت فرما آمین تمام عاشقان مصطفیٰ کے گھروں کی حفاظت فرما آمین ان کے جان و مال کی حفاظت فرما آمین نسلوں کی حفاظت فرما آمین بار الہ ہر ایک کو رزق حلال عطا فرما وسعت رزق علم نافع عطا فرما ہم سبوں کو پنجتن پاک کا سچا شہدائی و عاشی بنا اپنے بزرگوں کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما حق کہنے حق بولنے حق سننے کی توفیق عطا فرما بار الہ عالم اسلام نے امن و سکون عطا فرما بیت المقدس کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما دیگر مقامات مقدسہ کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما اسلام کا بول بالا فرما اسلام کے چاہنے والوں کا بول بالا فرما یا اللہ ہم سبوں کو بارگاہ نبوی کی حاضری نصیب فرما آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرے انور کی زیارت نصیب فرما بار الہ پنج وقتہ نمازی شریعت مطہرہ کا پائبند بنا قرآن عظیم کی تلاوت کا جذبہ عطا فرما قرآن فرامین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما سنت نبوی کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق آمین اے اشرف زمانہ زمانی مدد نما درہائی بستراز کلید کرم کشا سرورہ شاہ کریمہ دستگیر اشرفا حرمت روح پیمبر یک نظر کن سلیما اے جہانگیر پیرہ مخدوم ناربت اس درد کسے محروم بحر اولاد خیش اشرف حاکم وقت رو بکن مہکون اشرف نہنگ دریا دریا بسین دارد دشمن ہمیشہ پر غم با ذکر دوست دارد بگرداب بلا استاد کشتے
ضعیفان و شکشتہ رات پشتی بے حق کے خواجہ عثمان ہارو مدد کنیا معین الدین چشتی مدد کنیا معین الدین چشتی مدد کنیا معین الدین چشتی دستگیری کا طلبگار ہوں شیخ اللہ میر بغداد میں ناچار ہوں شیخ اللہ آپ سب باواز بلند پڑھیں یا شیخ عبد القادر جیلانی شیخ اللہ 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 یا حی یا قیوم یا حنان یا منان یا بدیع السماوات والارض یا ذو الجلال والاکرام لا الہ الا انت سلک انتہی قلبی بنور معرفتک یا اللہ نادی علی مظہر رجائی قیده امنا لک فی النوائب کل حم و غم سینجلی بی اسمتک یا اللہ بنبوتک یا محمد بولایتک یا علی ادرکنی ان اللہم لائکتو یسلون علی النبی یا ایو اللذین آمنوا سلو علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا و شفینا مولانا محمد و علی سیدنا و شفینا مولانا محمد و بارک وسلم سیدی یا نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت سبحان السلام علی المرسلین الحمد للہ ماشاءاللہ